बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामाईन, हम अगली क्लास शुरू करते हैं। अगली क्लास है हमारी सूरतुन नाज़ियात। आप अपने पास एक कुरान मजीद या पारा खोलिए जो आपके घरों में पढ़े हुए हैं। हम उनको खोलते नहीं हैं, इसी बहाने से आपके जो है कुरान मजीद पढ़ने के तो वो भी खुल जाएंगे। वो आपकी गवाही देंगे कि आपने इन्हें पढ़ा है। अगर आपने नहीं पढ़ा तो वो आपके खिलाफ गवाही देंगे कि हमें अपने पास रखा हुआ है लेकिन पढ़ते नहीं रहे। तो इसलिए इस बात से बचने के लिए आप अपने पास पारा या कुरान मजीद खोल के रखें ताकि आपको पढ़ने का और कुरान मजीद खोलने का भी सवाब मिले। इंशाल्लाह अल्लाह ताला हमको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। हम शुरू करते हैं अगली क्लास। सूरतुन नाज़िआति मक्किय्या। अब औज़ुबिल्लाह जो मैंने आपको जिस तरह महारत से पढ़ाया उस तरह आप पूरा ध्यान रखें, इंशाल्लाह आपको समझ आ जाएगी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आगे है नून के ऊपर शद है और नून मशद्दद है। यहाँ पे हम गुन्ना करेंगे और गाइन को हम गले के शुरू से निकालेंगे, काफ को हम मोटा करेंगे, आइन को गले के दरमियान से निकालेंगे। जा में सीटी की आवाज़ आए। वन्नाज़िआति ग़रक़ा। काफ को मोटा करना है, एक ज़बर वक्फ की वजह से ख़त्म हो गई है। अगर हम मिला के पढ़ेंगे तो ग़रक़ा वन्नाशिताति नश्ता। अब ये नून के ऊपर शद है। अगर हम यहाँ पे वक्फ करें तो इसको हम पढ़ेंगे वन्नाशिताति। तो और ता में फ़र्क रखिए, ये मोटी ता है, ये पतली ता है, और दोनों जो है ज़बान ऊपर वाले दांतों के बैक साइड पे लगाने से अदा होती हैं। वन्नाशिताति नश्तो। जी, नश्तो। ता को हमने मोटा करना है और एक ज़बर पढ़नी है वक्फ की वजह से। नश्तो। आगे है वस्साबिहाती। सीन में सीटी की आवाज़ आए। वस्साबिहाती गले के दरमियान से हा और लंबा करना है खड़ी ज़बर की वजह से, और आगे बा को कलकला करना है। ये कलकला हरूफ में है, बा, क़ाफ, जीम, दाल और तो। जब ये साकिन होंगे तो कलकला होंगे। वस्साबिहाती सबहा। सबहा गले के दरमियान से हा निकालनी है। आगे सीन में सीटी की आवाज़ है। काफ को मोटा करना है और लंबा करना है खड़ी ज़बर की वजह से। बा को कलकला करना है और काफ को मोटा करना है और एक ज़बर नहीं पढ़नी वक्फ की वजह से। फस्साबिक़ाति सबक़ा। आगे लाम को कलकला नहीं करना और बा को मिलाते हुए थोड़ा देर जोर देना है और रा को पुर पढ़ते हुए लंबा करना है। मीम को मिलाते हुए पढ़ोगे जब आप तो इसको कलकला नहीं करना, साकिन है लेकिन कलकला हरूफ में नहीं है। ज़बान को आपने दोनों होठों को बंद करना है और इसकी दफ़ा आपने रोकना है। लाम और मीम को कलकला नहीं करना। फल मुदब्बिराति अम्रा। इसको अम नहीं पढ़ना, अम्रा। यौम तरजुफुर। रा को पुर करना है और रा को इसको पुर करना है, खड़ा करना है। और आगे ये हमारे पास आ गया है तागोल। मैंने आपको वक्फ करने के तरीकों में बताया है कि जब तागोल पे हम वक्फ करें तो वो हा साकिन हो जाएगी। यौम तरजुफुर राजिफह। हाँ, गले के आखिर में जा रही है। राजिफह। तत्बाउ। ता को कलकला नहीं करता तो नहीं पढ़ना। आगे बा है, आइन को आग का ध्यान रखना। हा गले के आहर से रा को पुर पढ़ना है और आगे फिर ता गोल आइए उसको हा साकिन में करना है। इसके ऊपर ज़बान को रोकना है। ये कलकला वाली ता नहीं है, वो दूसरी ता है, उसको कलकला कहते हैं। इसके ऊपर आपने ज़बान ऊपर वाले दांतों की बैक साइड पे रोकनी है।
تتبعها الرادفة تتبعها الرادفة قلوب. یہاں پہ قاف کو اپنے موٹا کرنا ہے، لام کو اپنے لمبا کرنا ہے واو ساکن کی وجہ سے، اور یہاں پہ ادغام بالغنہ ہو رہا ہے، جمون میں سے ہے، بالغنہ ادغام کی اقسام میں سے، اور شد بھی آئی ہے، اور آگے ذال میں آپ نے جو ہے زبان اوپر والے دانتوں کے کنارے پہ لگانی ہے، اور واو پہ بھی آپ ادغام بالغنہ ہو رہا ہے، اور فا جو ہے اس کو ہم تا گول کو ہا ساکن میں وقف میں ملائیں گے، تو فا کو ہا ساکن کے ساتھ ملائیں گے. قلوب یومئذ واجفہ. آگے جو ہے با کو ہم نے کلکلا کرنا ہے، سواد کو جو ہے وہ سیٹی کی آواز آئے اور اس کو موٹا کر کے پڑھنا ہے، اور ہا گلے کے آخر سے، اور خا گلے کے شروع سے، اور عین گلے کے درمیان سے، ہا تا گول کو ہا ساکن میں کرنا ہے وقف کی وجہ سے، اور یہاں پہ لازمن وقف کرنا ہے کیونکہ وقف لازم لکھا ہوا ہے. یہاں سے تو آپ ملا سکتے ہیں لیکن یہاں سے ہم نہیں ملا سکتے کیونکہ وقف لازم پہ ہم نے لازمن طور پہ وقف کرنا ہے. ابصارها اندر کی طرف آواز لے کے جائیں تو گلے کے آخر سے ادا ہوتا ہے. خا گلے کے جو شروع سے اری ہوا باہر کی طرف آئے تو یہ ادا ہوتا ہے جہاں سے کھانسی ہوتی ہے. خاشعہ ابصارها خاشعہ. آگے ہے یقولون. قاف کو آپ نے موٹا کرنا ہے اور لمبا کرنا ہے، لام کو بھی لمبا کرنا ہے دونوں کو واو ساکن کی وجہ سے، اور حمزہ اور دونوں حمزہ کو آئین کی طرح نہیں پڑھنا، اور آپ نے را کو پر پڑھنا ہے، دال کو لمبا کرنا ہے واو ساکن کی وجہ سے، اس دال کو بھی لمبا کرنا ہے واو ساکن کی وجہ سے، اور فیل کو ملانا ہے، فی کو اس کے ساتھ لام کے ساتھ لیکن کلکلا نہیں کرنا. ہا جو ہے گلے کے درمیان سے نکالنا ہے، لمبا کرنا ہے الف کی وجہ سے، اور آگے تاگول ہا ساکن میں ہوگی وقف کی وجہ سے. جب یہاں پہ توئیں آ جائے تو آ جائے تب بھی ہم لازمن طور پہ یہاں پہ وقف کریں. یقولون اِنَّا لمردودون فی الحافرہ. انشاءاللہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اب میں اس کو دوبارہ پڑھتی ہوں، آپ غور سے سنیے اور آپ کو سمجھ آ جائے گی. جب ہم سورج شروع کرتے ہیں نا تو پھر اعوذ باللہ اور بسم اللہ پڑھتے ہیں. ابھی میں آپ کو پڑھا رہی ہوں لیکن جب میں دوبارہ پڑھتی ہوں تو میں صرف بسم اللہ پڑھتی ہوں. جب بھی ہم شروع کریں تو اعوذ باللہ پڑھتے ہیں، لیکن یہ تو میں سمجھا رہی ہوں نا اس لیے. لیکن اگر آپ قرآن مجید پڑھ رہے ہیں اور درمیان میں آپ کسی سے بات کر رہے ہیں، اگر آپ بات کریں گے تو پھر آپ نے اعوذ باللہ اور بسم اللہ دونوں پڑھنے ہیں. اگر آپ نے تلاوت کرتے ہوئے تھوڑی دیر رک کے کسی سے بات نہیں کی، کوئی بولا بھی نہیں، کچھ بھی نہیں بولا زبان سے، تو پھر صرف آپ نے بسم اللہ پڑھنی ہے. لیکن یہاں پہ میں کلاس لے رہی ہوں اس لیے میں بسم اللہ پیچھے بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں بسم اللہ پڑھتی ہوں، لیکن یہاں پہ پڑھنے کا صورت جب آپ شروع کر رہے ہیں تو اس کو پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ صورت کا نام پڑھیں. اگر آپ تلاوت پیچھے سے شروع کر رہے ہو تو پھر تو آپ پیچھے سے آ رہے ہو، پھر اعوذ باللہ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. پھر آپ وہ صورت ختم کر کے بسم اللہ پڑھ کے اور یہ شروع کرتے. اب شروع کر رہی ہوں کہ اب ہم تلاوت اگر یہاں سے شروع کریں تو ہم نے، میں تو آپ کو صورت کا نام بتاؤں گی نا، لیکن آپ اعوذ باللہ اور بسم اللہ دونوں پڑھیں گے. سورۃ النازعات مکیہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والنازعات غرقا. والناشطات نشطا. والسابحات سبحا. فالسابقات سبقا. فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة.
تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة صدق اللہ العظیم۔ انشاءاللہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی اور آپ نے اس کو پڑھیے بار بار۔ اللہ تعالیٰ آپ پر فضل و کرم فرمائے اور مجھ پر بھی۔ اگلی کلاس تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔